إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں. میرا موضوع ہے نماز میں غفلتیں. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس, اسلام پانچ چیزوں پہ اس کی بنیاد ہے. شہادتاً اللہ الہ الا اللہ, گواہی دینا کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوا اللہ کے, وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُهُ, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, وَإِقَامِ الصَّلَاةِ نماز قائم کرنا, وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ زکوٰۃ دینا, وَالْحَجِّ وَالصَّوْمَ رَمَضَانَ حج اور رمضان کے روزے. میرے بھائیوں میری بہنیں, یہ پانچ چیزیں اسلام کے ارکان ہیں. آپ خود غور کریں کہ شہادتین کے بعد اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا ذکر کیا. نماز پانچ وقت ہر مسلم مومن کے لیے فرض ہے, یہ چیز تو عام طور پر لوگ جانتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں جو نماز کے متعلق اتنی ساری غفلتیں دیکھتے ہیں, یہ کیوں اور اس کا علاج کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, ایک بات یہیں پر کلیئر کر لیتے ہیں. اللہ رب العالمین ہمارا خیر خواہ ہے, اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنانے کے ساتھ ساتھ اتنی ساری نعمتوں سے نوازا, اپنے نبیوں کو بھیجا, اپنی وحی کو بھیجا, واضح نشانیاں بھیجی, انسانوں کو عالم ارواح میں بنایا اور بنا کر کے یہ گواہی دلوائی کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. سب نے کہا ہاں اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. اب یہ تمام باتوں سے پتہ ہی چلا اللہ رب العالمین چاہتا ہے ہمارا بھلا. اب اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتے ہوئے اس نے یہ چیز کو مقرر کیا ہے کہ ہمیں دن میں فرض نمازیں ادا کرنی ہیں منیمم. اب اس میں ہم یہ نہ سوچیں کہ جیسے او کتنا ٹینشن کی چیز ہے نماز پڑھنا ہوگا, جیسے بہت سارے لوگوں کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, بولتے ابھی تو نماز کا وقت ہو گیا, یا اگر ان سے کہا جائے چلو نماز پڑھنے چلو تو انہیں ایسا لگتا ہے جیسے کہ کوئی بوجھ والی چیز ہے, جیسے کہ کوئی ٹینشن والی چیز ہے. تو ایسا نہیں ہے, ہمارے خیر کی چیز ہے. یہ اللہ جانتا ہے, ہم نہیں جانتے ہیں. اللہ ہمارا خالق ہے, ہمارا بنانے والا ہے, سب چیز کا علم رکھنے والا ہے. ہر چیز کو جانتے ہوئے اس نے دن میں پانچ بار نماز پڑھنا ہمارے لیے لازم رکھا. اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو حدیث صحیح بخاری, صحیح مسلم, سنن ابو داؤد اور کئی ساری کتابوں میں ہیں, ہم انس رضی اللہ عنہ سے بیان کیے ہوئے الفاظ دیکھیں گے جو امام بزار نے جمع کیا ہے. صحیح الجامع میں حدیث صحیح سند سے ملتی ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ, سب سے پہلی چیز جس کا حساب ہوگا قیامت کے دن, الصلاح نماز. سب سے پہلی چیز جس کا حساب ہوگا قیامت کے دن کیا ہے؟ نماز. اچھا, کسی کے ذہن میں سوال آیا ہوگا کہ سب سے پہلی چیز نماز تو عقیدے کے تعلق سے, ایمان کے تعلق سے چیکنگ پہلے یا بعد میں؟ تو نہیں, ابو داؤد, ترمذی اور ابن ماجہ میں جو حدیث ہے اس کے الفاظ ہے من عمل ہی الصلاح, سب سے پہلی چیز جس کا حساب کیا جائے گا اعمال میں سے نماز ہے. اعمال کا جب معاملہ شروع ہوگا, سب سے پہلا عمل جس کی چیکنگ ہونے والی ہے وہ کیا ہے؟ صلاح. آگے سنیے, فَإِن صَلُحَتْ, اگر نماز اچھی نکلے گی, صَلُحَ لَهُ سَائِرُ عَمَلِهِ, سارے اعمال اچھے نکلیں گے. اللہ اکبر, اگر نماز اچھی نکلے گی سارے اعمال اچھے نکلیں گے. اچھے کیوں نکلیں گے؟ اچھے ہوں گے اس لیے اچھے نکلیں گے. وَإِن فَسَدَتْ, اور اگر نماز خراب نکلے گی, فَسَدَتْ سَائِرُ عَمَلِهِ, سارے اعمال برباد نکلیں گے. کیوں برباد نکلیں گے؟ کیونکہ برباد ہوں گے اس لیے برباد نکلیں گے. اس سے پتہ ہی چلا کہ نماز ایک ایسی فورس ہے, ایک ایسی طاقت ہے, ایک ایسی
چیز ہے جس کی وجہ سے پوری زندگی اچھی ہو جاتی ہے، پورا انسان اچھا ہو جاتا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ عنکبوت کی، سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کیونکہ نماز تمہیں روکے گی بے حیائی سے اور برے کاموں سے. نماز کیا کرتی ہے؟ روکتی ہے، روکتی ہے ایک انسان کو، بے حیائی سے روکتی ہے، برے کاموں سے روکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورۃ طہٰ میں فرمایا نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. جب نماز پڑھتے ہیں نا تو اللہ کی یاد دل میں آ جاتی ہے، اور جب یاد دل میں آ جاتی ہے تو یہ اللہ کی یاد ہے جو ایک انسان کو اچھا بنا دیتی ہے. اب بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں فلاں صاحب ہے نا بہت نماز پڑھتے ہیں، لیکن اپنے معاملات میں دیکھو کیسے ہیں، ڈیلنگز میں دیکھو کیسے ہیں، کیا کرتے ہیں وہ. اچھا یہ بتائیے، اللہ تعالیٰ نے کہا اس بات پہ ایمان ہے ہمارا کہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے، برے کاموں سے روکتی ہے، مانتے ہو نہیں مانتے ہو؟ مانتے ہیں ہم. نماز اچھی نکلے گی سارے اعمال اچھے نکلیں گے، مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں؟ اب اگر کسی کے اعمال صحیح نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تو غلط نہیں ہے. اب ظاہر سی بات ہے ان کی نماز میں ہی کچھ پرابلم رہا ہوگا، اللہ بہتر جانتا ہے، ہم لوگوں کا فیصلہ کرنے نہیں اترے ہیں، ہمیں اپنا جائزہ لینا ہے، ان باتوں کو دیکھ کر اپنے لیے سدھار پیدا کرنا ہے، اللہ لوگوں کا انسانوں کا فیصلہ کرے گا قیامت کے دن. سوال یہاں یہ ہے کہ ہماری اگر نماز ہی اچھی ہو جائے نا ایک عمل، سارے اعمال خود بخود اچھے ہونے لگیں گے. لیکن نماز میں اگر پرابلم ہے، نماز میں اگر غفلتیں ہیں تو کیا ہوگا؟ تو پھر سارے اعمال خراب نکلیں گے. فقد خسیرا و خوابا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ نقصان میں ہو جائے گا، وہ خسارے میں ہو جائے گا جس کی نماز بری نکلے گی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں میرے بھائیوں اور بہنیں کہ یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے، کسی اور کے لیے نہیں، ہمارے خود کے لیے. اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اس نے ہمیں صحیح راستہ بتایا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ ملک کی، سورہ 67 آیت نمبر 14، الا یعلم من خلق، کیا تمہیں بنانے والا نہیں جانے گا؟ جس نے بنایا وہ نہیں جانے گا؟ ہاں وہ جانتا ہے. اب ایک انسان کہے نہیں مجھے کام چھوڑ کے جانا پڑے گا، تو نہیں، بہتر ہے اس لیے جانا پڑے گا، ہمارے لیے ہی اچھا ہے. اب کئی چیزیں ہوتی ہیں جو ہماری عقل جو ہوتی ہے نا، اس کو بہت ٹائم بعد کبھی کبھار سمجھ میں آتی ہے، کبھی نہیں بھی سمجھ میں آتی ہے. ہماری عقل فائنل جج نہیں ہے. آپ خود دیکھیے، خنزیر کا گوشت، پورک جسے کہتے ہیں، ہم نہیں کھاتے ہیں. کیوں نہیں کھاتے ہیں؟ حرام ہے، قرآن میں واضح طور پہ حرام بتایا گیا ہے. آج جا کے سائنس کو پتا چلا کہ خنزیر کا گوشت کھانے سے 70 الگ الگ بیماریاں ہوتی ہیں، 70. صحابہ کو پتا تھا یہ؟ نہیں پتا تھا. لیکن کھاتے تھے وہ لوگ خنزیر کا گوشت؟ نہیں کھاتے تھے. کیوں؟ کیا انہیں پتا تھا کہ سائنٹیفکلی یہ سب پرابلم نکلنے والے ہیں؟ نہیں، نہیں معلوم تھا. لیکن اتنا معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ العلیم ہے، سب کچھ جاننے والا ہے، الحکیم ہے، سب سے زیادہ حکمت والا ہے. جب اس نے کہا ہے کہ نہیں کھاؤ تو ہمارا بھلا، اس لیے کہا نہیں کھاؤ. اب مسلمان وہ 70 بیماریوں سے تو بچ گئے نا، جو آج جا کے سائنس کو پتا چلا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہی رب نے انسان سے کہا، اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والے بندے سے کہا کہ وہ اپنے سر کو نماز میں جھکا لے، سجدے میں، نماز میں گر جائے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہی رب نے کہا کہ نماز قائم کرے. اب وہ بہتر جانتا ہے، ہم نہیں جانتے. اسے پتا ہے کیا اچھا ہے ہمارے لیے، ہمیں کبھی کبھار سمجھ میں آ جاتا ہے، اکثر نہیں بھی سمجھ میں آتا ہے، اللہ تو جانتا ہے. تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اسی بھروسے کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں کہ جب رب العالمین نے ہمیں نماز قائم کرنے کہا ہے، یہ ہمارے خود کے دنیا اور آخرت دونوں کے بھلے کے لیے ہے. اللہ جانتا ہے، ہم نہیں جانتے. آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان خیر اعمالکم الصلاح، مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ تمہارے اعمال میں سب سے اچھا جو عمل ہے نماز ہے. اور صحیح مسلم کی حدیث ہے الصلاۃ نور، نماز روشنی ہے. اور قرآن میں اللہ نے کہا سورہ بقرہ میں، سورہ 2 آیت نمبر 153، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد حاصل کرو صبر سے اور صلاح سے. ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. مطلب کہ مدد کا سسٹم بھی ان بلٹ ہے نماز کے اندر. صرف نماز پڑھیں گے تو اللہ کی مدد پانے کا ایک سسٹم ہے وہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ اتنی ساری غفلتوں میں ہے، اس کے متعلق قرآن و حدیث میں ہمیں کیا باتیں ملتی ہیں؟ آئیے ہم سٹیج آفٹر سٹیج نماز کی غفلتیں آج دیکھیں. سب سے پہلی غفلت، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے مسلمز ہیں جو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں،
بالکل سراسر نہیں پڑھتے ہیں. ان کا کنسیپٹ یہ ہے کہ جمعہ جمعہ نماز پڑھنا چاہیے. لوگ عام طور پہ کہتے بھی ہیں, بولے پانچ وقت نماز پڑھے تو وہ کتنا نیک آدمی ہے, کتنا اچھا آدمی ہے. جمعہ جمعہ تو پڑھنا ہی ہوتا ہے, پانچ وقت پڑھنا بہت نیک لوگوں کی نشانی ہے. باقی نارمل مسلم کو جمعہ جمعہ پڑھنا چاہیے, یہ ان کی سوچ ہے. اور اس سے بھی آگے بڑھ کے ان کی سوچ یہ ہے کہ ایک جمعہ گیا تو بھی چلے گا, دو گیا تو بھی چلے گا, تین نہیں جانا چاہیے. لیکن کیا یہ صحیح ہے یا یہ غلط ہے؟ کئی مسلمان ہیں جو عید کے نمازی, کہ عید کے دن دیکھو تو بہت سارے مسلم سے نماز پڑھ رہے ہیں اور باقی دنوں میں دیکھو تو غائب ہے, مسجدیں خالی ہیں, ایک صف ڈیڑھ صف دو صف پڑھ رہی ہے. باقی جمعہ کے دن دیکھو تو بہت سارے مسلمان, عید کے دن دیکھو تو اور سارے مسلمان. آخر میں صحیح بات کیا ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے کتاب الایمان, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان بین رجلی و بین الشرک والکفری ترک الصلاح, ایک شخص میں اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے, وہ ہے نماز چھوڑ دینا. ایک شخص میں اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے, وہ ہے نماز چھوڑ دینا. نماز چھوڑ دینا کہ یعنی اگر کوئی شخص نماز چھوڑ دے تو اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں جو چیز تھی وہ ہٹ گئی. اب وہ اینی ٹائم شرک اور کفر میں جا پڑ سکتا ہے. اب اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان کا جو بیریئر تھا نا وہ ہٹ گیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اور چیز نہیں بتائی. اب اس شخص اور شرک اور کفر کے درمیان میں جو دیوار تھی, جو بیریئر تھا, وہ ہٹ گیا. مطلب کہ اینی ٹائم وہ انسان شرک اور کفر میں پڑ سکتا ہے, شرک اکبر کفر اکبر میں اینی ٹائم پڑ سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی چھوٹی چیز کی مثال نہیں دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹلی شرک اور کفر والے الفاظ استعمال کیے, جو سب سے خطرناک الفاظ ہے ایک مسلم کے لیے. ایک مسلم کے لیے سب سے قیمتی چیز اس کا ایمان ہوتا ہے, اور اگر وہ کفر میں پڑ گیا, وہ شرک میں پڑ گیا, مطلب ایمان سے خارج ہو گیا, نکل گیا باہر, اس سے زیادہ خطرناک الفاظ کیا ہو سکتے ہیں؟ تو ہم یہ دیکھتے ہیں, جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جیسے نماز پڑھنی ہی نہیں ہے تو ترک الصلاح, ایک نماز بھی چھوڑ دینا, یہ ایک انسان کے لیے شرک اور کفر تک پہنچا دینے والی چیز بن سکتی ہے. اور یہی چیز کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وارننگ دی, اور یہی بات ہم اپنے تمام بھائیوں تک پہنچاتے ہیں. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں سے یہ ایک گزارش کرتا ہوں, جو پرابلم ہے وہ ایپیڈیمک لیولز کا پرابلم ہے. اب اس کے اندر اگر ہم تمام لوگ سلیوشن کا حصہ نہیں بنیں گے تو بہت مشکل ہے کہ علاج کیا جائے اس معاشرے کا. کیوں نہ آپ اس بات کو یاد کر لیں کہ ایک شخص اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے, ترک الصلاح, نماز چھوڑ دینا, انشاءاللہ یاد رہے گا. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں دوسری غفلت کی طرف. دوسری غفلت کیا ہے کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو نماز تو پڑھتے ہیں, یہ پہلے ٹائپ والے نہیں ہوتے, پہلی قسم جیسے نہیں ہوتے ہیں. نماز پڑھتے ہیں لیکن کوئی نماز پڑھتے ہیں, کوئی نماز چھوڑ دیتے ہیں. کبھی باس نے کہا نہیں نہیں جانے دوں گا, تو مسلم امپلائی بہت ریڈی ہے کمپرومائز کرنے, بولے ہاں سر, اور کہتا ہے مجبوری ہے میری. کیا مجبوری ہے؟ تھوڑی دیر میں جائزہ لیں گے. اسی طرح کچھ لوگ ہیں جو پانچ نمازیں ایک ساتھ میں عشاء کے ٹائم پہ پڑھتے ہیں, یا تین نمازیں چار نمازیں ایک ساتھ میں پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز اپنے مقررہ وقتوں پر فرض کی گئی ہے, اپنے گیون ٹائم پر فرض کی گئی ہے. چلیے ساری اتنی ساری نمازیں چھوڑنے کی بات دور کی, میں آپ کو صرف دو حدیثیں اس موضوع پہ بتانا چاہتا ہوں. پہلی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی, الذی تفوتہ صلاۃ العصر کانما وتر اہلہ و مالہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, وہ شخص تفوتہ صلاۃ العصر, جو اپنی عصر کی نماز چھوڑ دے. پانچ نمازوں کی بات ہم بعد میں دیکھیں گے, ہم صرف ایک نماز کی مثال دیکھ رہے ہیں. عصر کی نماز اس نے چھوڑ دی, اونلی ون نماز. ون نماز, ٹائم آیا آیا آیا, نماز نہیں پڑھی, گیا وقت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, الذی تفوتہ صلاۃ العصر, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, کانما وتر اہلہ و مالہ, اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص اپنے خاندان اور اپنے مال کو لٹا بیٹھا ہے. خاندان چلا گیا, مال چلا گیا. ہوتا ہے نا ایسا, مثال کے طور پہ زلزلہ آ گیا. اب زلزلے میں ایک انسان جو اچھا خاصا مالدار آدمی تھا, پوری فیملی گھر بار والا آدمی تھا, اور اس کی پورا کے پورا مال اس کا ختم ہو گیا, رستے پہ آ گیا, اور پوری کی پوری فیملی کے سب لوگ مر گئے, اکیلا وہ دنیا میں بچ گیا.
اب ایسا آدمی اس کی زندگی کیسی ہے جس کا پورا مال چلے گیا, وہ تیرا اہلہ و مالہ, اس کا مال پورا برباد ہو گیا, اس کا خاندان برباد ہو گیا, کوئی نہیں بچا, صرف اکیلا بچا, پیسے بھی نہیں ہیں, خاندان بھی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الذی تفوتہ صلاۃ العصر, جس کی نماز عصر چلے جاتی اس کی مثال ایسے آدمی کی ہی ہے. یہ آدمی کی مثال جو ہے نا ایسا ہی ہے, وہ آدمی جس کی عصر کی نماز چلے جائے. عصر کی نماز چلے جانا, جس نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ قرآن میں کہا سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 238 کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, کہ نمازوں کا خیال رکھو, حفاظت کرو, خاص طور سے درمیان کی نماز, کیونکہ جو درمیان کی نماز ہے جو صلاۃ العصر ہے اس کے اندر ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ آدمی کے لیے آکیوپیشن, بزنس, ورک میں ایک تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ٹائم ہوتا ہے, آزمائش کا وقت ہوتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے وہ وقت پہ وہ نماز چاہیے ہمیں, اسی لیے اللہ نے کہا پڑھنے. اب چلے جائے جان بوجھ کر تو کیا ہے اس شخص کی مثال, جیسے کہ اس کا خاندان لٹ گیا اور اس کا مال لٹ گیا. دوسری حدیث جو صحیح بخاری کتاب التہجد میں ہے, اس حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خواب بتایا گیا, اور وہ خواب کے اندر انہیں دکھایا گیا کہ ایک شخص ہے جس کا سر کچلا جا رہا ہے, کچلا جا رہا ہے پتھر سے, اور جب پتھر ہٹایا جاتا ہے اس کا سر پھر سے ٹھیک ہو گیا, پھر سے اس کا سر کچلا جا رہا ہے پتھر سے, پھر سے اس کا پتھر ہٹایا جاتا ہے تو سر ٹھیک ہو گیا. بار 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 اس کے ساتھ ایسا کیا جا رہا ہے. یہ حالت برزخ میں, یعنی کہ موت کے بعد اور قیامت کے دن سے پہلے. یہ حدیث جو ہے اس کے متعلق علماء نے بتایا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک معراج تو جو جسمی معراج ہوا, اور یہ دوسرا معراج تھا جو خواب کے ذریعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سب باتیں برزخ کی بتائی گئی. یہ دوسرا معراج بتایا جاتا ہے, لیکن یہ فزیکل نہیں تھا, یہ خواب کے اندر تھا. تو اس کا معاملہ کیا ہے, اس کا سر کچلا جا رہا تھا اور بار بار ٹھیک ہو رہا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا اس کے متعلق تو انہیں بتایا گیا یہ وہ شخص ہے جو قرآن جانتے ہوئے اس پہ عمل نہیں کرتا تھا اور نیند کی وجہ سے فرض نمازوں کو چھوڑا کرتا تھا. نیند کی وجہ سے فرض نمازوں کو چھوڑا کرتا تھا. اب اس کا سر جو بہت اطمینان سے دنیا میں سو رہا تھا, تو سر کو بہت آرام مل رہا ہے نا, کہ سر تو آرام سے سویا ہوا ہے, اب وہ سر کچلا جا رہا ہے. اور بالکل صحیح حدیث ہے, کوئی گلو کی بات نہیں, حقیقت ہے, یہ ہونے والا ہے, اللہ اکبر, ہونے والا ہے. اور وہ زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو مشکل نماز ہوا کرتی تھی نیند کی وجہ سے, وہ عشاء کی نماز, کہ لوگوں کو نیند آ جاتی تھی اور سو جاتے تھے, تو ان کے لیے نیند کی وجہ سے چھوٹنے والی نماز عشاء کی نماز ہوتی تھی. لیکن آج کے زمانے میں جو نماز سب سے مشکل ہو گئی ہے نیند کی وجہ سے, وہ ہے فجر کی نماز, کیونکہ رات میں لیٹ سونے کی عادت ہوتی ہے, خاص طور سے وہ لوگ جو ٹی وی کی گندگیوں میں ملوث رہتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ انسان کے جسم کا بھی سسٹم ہوتا ہے نا, اب رات میں بھی لیٹ سوئیں گے تو صبح میں کیسے آنکھ کھلے گی. اگر کوئی شخص جانتا ہے کہ کسی بھی وجہ سے, حرام وجہ سے جاگنا تو ظاہر سی بات ہے منع ہے, لیکن کوئی حلال وجہ سے جاگ رہا ہے, بولے میں کام کے لیے جاگ رہا تھا, میں فلاں چیز کے لیے جاگ رہا تھا, اور جاگ رہا تھا اس لیے میری نماز چھوٹ گئی. کیوں چھوٹ گئی؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ 12 بجے 1 بجے سوتے ہو تو فجر جاتی ہے, اگر آپ کو پتا چل گیا. ہاں نہیں جاتی ہے تو الگ بات ہے, لیکن اگر جاتی ہے تو علماء یہاں تک بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ پھر رات میں وہ جاگنا جائز نہیں ہے آپ کے لیے. اس میں بات یہ ہے کہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم رکھا ہے, اور صبح کا وقت خیر اور برکت کا وقت ہے, ہمیں تب جاگنا بہتر ہے, اٹھنا ہے اور نماز پڑھنا ہے. الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے. اللہ جانتا ہے, ہم نہیں جانتے. حقیقت یہ ہے کہ رات میں اگر لیٹ سونے کی وجہ سے نماز جا رہی ہے تو پھر لیٹ سونا جائز نہیں ہمارے لیے. جیسے مثال کے طور پہ قاعدہ ہے ما لا یتم الواجب الا بہ فہو واجب, واجب کو پورا کرنے کے لیے جو چیز کرنا ضروری ہے وہ کرنا بھی واجب ہو جاتا ہے. جیسے کوئی کہے کہ حج تو مجھ پر فرض ہو گئی ہے لیکن میرے پاس پاسپورٹ نہیں ہے. اب پاسپورٹ نہیں ہے تو بناؤ. اب حج فرض ہو گئی ہے, حج کرنے کے لیے پاسپورٹ نیسسری ہو گیا ہے, تو پاسپورٹ بنانا بھی فرض ہو جاتا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر رات میں لیٹ سونے کی وجہ سے فجر جا رہی ہے, ایک بار تجربہ ہوا, دو بار تجربہ ہوا, صحیح بخاری کی حدیث ہے لا یلدغ المومن فی جوہری واحد مرتین, مومن ایک بل میں دو بار نہیں ڈسایا تھا. ایک بار ڈسے گئے کہ رات کو لیٹ سوئے تو فجر گئی. آپ کو پتا ہوگا نا, یاد ہے نا کہ حدیث میں کیا الفاظ آئے ہیں, کہ جیسے کہ اس کا سر کچلا جا رہا ہے, اور جیسے نہیں حقیقت میں کچلا جا رہا ہے, کچلا جائے گا. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ سر جو آرام سے سو رہا ہے کل برزخ میں کچلا جا رہا ہے وہ. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, آپ کو میں ابھارتا ہوں
کہ اپنی زندگی میں ایک سسٹم لائیں، چاہے وہ فجر کی نماز ہو، چاہے وہ ظہر، عصر، مغرب، عشاء، کچھ بھی وجہ سے ایک نماز نہیں جانی چاہیے، کیونکہ ہم اپنے آپ کو دنیا اور آخرت دونوں کے خطروں میں ڈالتے ہیں اگر ہم نماز مس کرتے ہیں تو. تو یہ ہے دوسری قسم کی غفلت. ہاں، وہ لوگوں کی بات بھی کرنا ضروری ہے جنہیں ان کا باس تھوڑا سا پریشر دے کہ نہیں جانے دوں گا، تو وہ سب ریڈی، ہاں سر، ہاں سر. یہ کیا بات ہے، ایسا لگتا ہے جیسے وہ خود ہی پڑھنا نہیں چاہ رہے تھے اور باس تو جیسے ایک بہانہ ہے. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، آپ بتائیں کہ سیلری باس دے رہا ہے، لیکن سب سے بڑی سیلری کہاں سے مل رہی ہے؟ سب سے زیادہ سیلری کہاں سے مل رہی ہے؟ کس نے ہمیں یہ ہاتھ پاؤں دیے؟ باس نے دیے. کس نے ہمیں یہ ذہن و دماغ دیا، یہ دل دیا، یہ لنگز دیے، یہ تمام چیزیں دی؟ کس نے دیے؟ اللہ تعالیٰ نے دیے نا. کون ہمیں سانس لینے کی طاقت دے رہا ہے؟ کون ہمیں کھانا دے رہا ہے؟ کون ہمیں تمام نعمتیں دے رہا ہے؟ جس کے پاس سے اتنی سیلری لے رہے ہو، اس کا تو کام نہیں کرنا چاہ رہے ہم. اور جو باس ہمیں تھوڑی سی سیلری دے اور اللہ کے حکموں کو توڑنے کہے، تو پھر ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اسلام کی کوئی چیز کو چھوڑ دیں. صحیح بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی مسلم نیگوشیٹ کرے، بات کرے کہ نہیں سر، آپ جتنی سیلری دیتے ہو، اس سے زیادہ سیلری مجھے ملتی ہے میرے مالک کی طرف سے، میں اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا، ہمارے لیے لازم ہے، کمپلسری ہے. اور اگر آپ چاہتے ہو تو میں تھوڑا ٹائم ایکسٹرا کام کرنے تیار ہوں، 15 منٹ جائے گی، میں آدھا گھنٹہ ایکسٹرا کام کر لوں گا، لیکن نماز نہیں چھوڑ سکتا. تو یہاں بہت کلیئر بات ہے، اگر کوئی شخص بات کرے اپ فرنٹ اور اپنے اس بات کو کہے، تو انشاءاللہ یہ خود ایک دعوت کا موقع بن جائے گا. وہ باس تک اسلام کی دعوت پہنچانے کا ذریعہ بن گیا کہ اس نے کہا کہ نماز پڑھنے مت جانا. اگر وہ نہیں کہتا تو شاید اس کو اسلام کی دعوت نہیں ملتی. تو وہ امپلائی کے لیے جیسے ایک موقع، ایک ٹاپک اوپن اپ ہو رہا ہے، اسے بتانے کا موقع مل رہا ہے کہ سر نماز کمپلسری ہے ہمارے لیے، میں آپ کے پاس ایمانداری سے کام کرنے تیار ہوں، سنسیئرٹی سے کام کرنے تیار ہوں، محنت اور لگن سے کام کرنے تیار ہوں، لیکن نماز نہیں چھوڑنے تیار ہوں. تو اگر ہم سب اپنی وہ چیز دیں، اور آج دنیا کا حال کیا ہے، آج دنیا میں چور اچکوں کی کوئی کمی نہیں ہے، کام میں چیٹنگ کرنے والے لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے. اس میں اگر ایک مسلم سنسیئرٹی سے کام کرتا ہے تو ایسے لوگوں کی قدر ہے دنیا میں. اب وہ صرف اتنا کہہ رہا ہے کہ مجھے میرے رب کے سامنے میرے سر کو جھکانا ہے نماز میں، میں اس کے بغیر نہیں اطمینان سے رہ سکتا، کیسے اطمینان ملے گا اگر میں رب کی نافرمانی کروں گا. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ ہے سیکنڈ غفلت. پہلی غفلت کہ کوئی نماز پڑھتے ہی نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ جمعہ یا عید. تو ہم نے اس کے متعلق حدیث کیا دیکھی کہ اس شخص اور کفر اور شرک کے درمیان میں ایک چیز ہے، نماز. دوسری غفلت ہم نے دیکھی کہ کوئی نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی نماز چھوڑ رہے ہیں. اب اس کے متعلق ہم نے دو حدیثیں دیکھی. پہلی حدیث کیا دیکھی، جو عصر کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے، ایسا ہے جیسے کہ اس کا خاندان اور اس کا مال لٹ گیا. اور دوسری حدیث ہم نے دیکھی، جو سر کچلا جا رہا ہے پتھر سے کیونکہ نیند کی وجہ سے اس نے فرض نماز چھوڑ دی. دو حدیث ہم نے دیکھی، دونوں بخاری کی حدیث تھی.